महाजबीन की हो गई ये शादी जाहिद के साथ और बेचारी आलिया कुछ भी नहीं कर पाई। आखिर जब आलिया को पता चलेगा महाजबीन और जाहिद की शादी का, उसका क्या रिएक्शन होगा और क्या जाहिद और महाजबीन की शादी आगे चल पाएगी या नहीं। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे एपिसोड 14 की और साथ ही साथ मैं आपको प्रीव्यू ज़रूर दूंगा इब्न हवा की एपिसोड 15 का। वीडियो को एंड तक लाजमी देखिएगा। चलिए अपनी वीडियो को शुरू कर लेते हैं। एपिसोड 14 में आप लोगों ने देखा कि फाइनली जाहिद और महाजबीन का निकाह हो गया और इस निकाह से पहले काफ़ी कुछ ड्रामा भी हुआ। सबसे पहले तो महाजबीन और जाहिद की आपस में मुलाकात हुई और महाजबीन उसे कुछ कहना चाहती थी, कुछ उसके जहन में था, लेकिन उसे कंप्लीट बोलने का मौका ही नहीं दिया जाहिद ने और उसे कह दिया कि मुझे सब कुछ पता है, आप किस मजबूरी की वजह से मुझसे शादी कर रही हैं और मेरी भी एक मजबूरी है कि मेरी बहन की शादी है और मैं आपको स्ट्रेट अवे बता रहा हूँ, मैं तो उसी की खातिर जो है वो ये शादी कर रहा हूँ। लेकिन यहाँ पर कुछ कहना ज़रूर चाहती थी महाजबीन, लेकिन जाहिद ने उससे कुछ कहने का मौका ही नहीं दिया। और जब जाहिद ने उससे बोला कि जब हमारी शराइत पूरी हो जाएंगी तो आप जब कहेंगे मैं आपको तलाक दे दूंगा, तो इस बात पर काफ़ी ज़्यादा हर्ट हुई महाजबीन। डेफिनेटली वो ऐसा नहीं चाहती थी, वो इस रिश्ते को वो एक सहारा बेसिकली चाहती थी। हज तो उसका एक मकसद था ही, लेकिन उसके अलावा उसे एक आसरा चाहिए था एक मुआशरे में, क्योंकि उसे एक साथी चाहिए था। अकेली औरत थी तो उसका मकसद सिर्फ हज पर जाना ही नहीं था। अब आने वाली एपिसोड में इंटरेस्टिंग होगा देखना कि क्या वो जाहिद को ये बात समझा पाएगी, क्या जाहिद उसकी ये बात समझ पाएगा या नहीं। और फिर आलिया भी महाजबीन के घर आ जाती है और वो जाहिद को वहाँ पर देखकर काफ़ी ज़्यादा हैरान होती है। जाहिद से पूछती है कि तुम आखिर यहाँ पर क्या कर रहे हो, तो जाहिद उससे कहता है मैं जहाँ मर्जी जाऊँ भाई, तुम्हारा क्या लेना देना। तो वहाँ पर वो उससे कहती है कि तो मेरा हक है अब पूछना, और पीछे से आ जाती है शबरातुन। और फिर शबरातुन, मैंने आपको पिछली वीडियो में भी बोला था कि कोई ना कोई गेम जरूर डालेगी और उसने ऐसा ही किया। शबरातुन ने आलिया को बोला कि महाजबीन तुमसे जलती है। तो मैंने आपको पिछली वीडियोस में क्लियरली बता दिया था कि वो महाजबीन के साथ खिलाफ भड़काएगी आलिया को, और उसने कुछ ऐसा ही किया। और उसने कहा ये निकाह हो रहा है महाजबीन का, लेकिन जाहिद से नहीं हो रहा। जाहिद तो एक गवाह बनकर आया है, तो उसको किसी तरह सेटिस्फाई करके वहाँ से भेज दिया। लेकिन जब आलिया ये बात कर रही थी कि जाहिद सिर्फ मेरा है, तो उसी मौके पर सुन लिया था महाजबीन ने। महाजबीन ये सुनकर काफ़ी ज़्यादा परेशान हुई और उसने शबरातुन से गिला किया कि आपने ये सारा मुझे पहले क्यों नहीं किया, और उसने इनकार कर दिया निकाह से। और फिर एट दी एंड उसे मानना पड़ा। उसने कहा कि मैं भी शबरातुन को नहीं खो सकती, भाई उसको खो देती तो शायद आपकी लाइफ में कुछ बेहतरी आ जाती। और मेरे ख्याल में जब उसे ये सारी हकीकत पता चल चुकी थी, सबसे पहले तो कि जाहिद उससे छोड़ने के लिए तैयार है, तलाक देने के लिए तैयार है, और जब उसकी शराइत पूरी होंगी, और दूसरा जाहिद से प्यार करती है आलिया। इन सब बातों के जानने के बाद उसे चाहे कितना ही नुकसान होता, कितना ही उसे कड़वा घूंट पीना पड़ता, उसे इस शादी से इनकार कर देना चाहिए था मेरे पॉइंट ऑफ व्यू में। लेकिन ऐसा नहीं हुआ और बाद में इन दोनों का निकाह भी हो गया। हम लोगों ने फिर महाजबीन के रिश्तेदार भी देखे और उनको भी काफ़ी ज़्यादा शॉक्ड हुआ और उन बेचारों को मुँह की खानी पड़ी है। ये इस एपिसोड में एक अच्छा काम हुआ है। शादी के बाद जो कन्वर्सेशन होती है जाहिद और महाजबीन की, वो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग थी। और महाजबीन ऑफ़र करती है जाहिद को कि आपको कितने पैसे चाहिए, मैं आपको भी ला कर दे देता हूँ। तो जाहिद उससे कहता है फ़िलहाल नहीं चाहिए। सो जाहिद को कुछ बातें शायद अच्छी भी लग रही हों, अगर उसमें ज़रा बराबर भी सेंस है, ज़रा बराबर भी समझदारी है, तो मेरे ख्याल में महाजबीन की उससे बातें इम्प्रेस करनी चाहिए, क्योंकि काफ़ी अच्छा उस महाजबीन का अभी तक उसके साथ बिहेवियर है और वो अच्छा ही रहेगा। लेकिन देखना है कि क्या वो इस बात को समझ पाता है या नहीं। आलिया की लाइफ में मैंने पिछली वीडियो में बात की थी कि ये देखना इंटरेस्टिंग होगा कि अब विक्की सुधरा है या नहीं। तो विक्की बिल्कुल भी नहीं सुधरा, उसने दोबारा भी आकर जाहिद को भड़काया है कि देखो वो तो मेरे साथ सेट है आलिया, क्योंकि उसे लगता था कि आलिया के साथ शादी होने जा रही है जाहिद की। तो जाहिद तो बिल्कुल भी नहीं सुधरा और वो भी मज़ीद नुकसान पहुँचाना चाहता है आलिया को। सो
یہ بھی کافی زیادہ ایک الارمنگ ہے عالیہ کے لیے، اور یہ ایک وجہ ضرور ہے کہ زاہد نے اس پر پریفر کیا ہے مہاجبین کو۔ نیلا بیچارے ابھی بھی قید ہے، اور شکور اور نیلا کی ماؤں سے ایک مرتبہ پھر ملنے آتے ہیں اور کچھ ان میں کنورسیشن بھی ہوتی ہے، لیکن ایسا کوئی اس نیلا کی زندگی میں فی الحال تک ڈیولپمنٹ نہیں آئی ہے۔ اوورآل اگر ایپیسوڈ کی بات کر لیں تو ایک اچھی ایپیسوڈ تھی، مہاجبین کی لائف میں کافی زیادہ ڈیولپمنٹ ہو چکی ہے، اور یہ اس ایپیسوڈ میں صرف اس کی ہی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، باقی عالیہ اور نائلہ کی زندگی میں اس ایپیسوڈ میں کچھ خاص ڈیولپمنٹ نہیں ہوئی۔ اوورآل اگر ایکٹنگ کی بات کریں تو شہزاد شیخ کی ایکٹنگ کافی زبردست تھی، ہیرا مانی کی بھی ایکٹنگ کافی کمال کی تھی، تو دے آر پرفارمنگ ویل، پرفارمنسز اچھی ہیں۔ میں چاہوں گا کہ سٹوری تھوڑا فاسٹلی آگے موو ہو تاکہ اس ڈرامہ میں مزید آڈینس کا انٹرسٹ ڈیولپ ہو۔ اب بات کر لیتے ہیں جی اس کی کچھ ایپیسوڈ 15 کی، اور ایپیسوڈ 15 میں آپ لوگ دیکھیں گے کہ جو حج کی ادائیگی ہے وہ بھی شاید آپ لوگوں کو ہوتی ہوئی نظر آئے، اور مہاجبین اور زاہد جائیں گے حج کرنے، اور حج سے پھر واپس آ کر پھر جو ان کے نکاح کی دوسری شادی کے نائلہ کی شادی، وہ اس کی کچھ ڈیولپمنٹ ہمیں ہوتی ہوئی نظر آئے گی۔ نائلہ کی شادی کے لیے کچھ پیسے دے گی مہاجبین زاہد کو، اور اسے کہے گی اگر آپ کو مزید پیسوں کی بھی ضرورت ہو تو میں وہ بھی ارینج کر کے آپ کو دے دوں گی، اور زاہد اسے کہتا ہے کہ یہ کام جو ہے وہ شبراتن کی اگر موجودگی میں ہوتا، کیونکہ شبراتن ان کے نکاح کی ہی سالس سے وہی ان کا نکاح کروانے والی ہے، اس سب جو کچھ بھی ہوا ہے اس کو کروانے والی جو ہے وہ شبراتن ہے، تو اس کی اگر موجودگی میں ہوتا تو زیادہ بہتر تھا، لیکن مہاجبین اس سے کہتی ہے کہ مجھے آپ پر ٹرسٹ ہے، میں آپ پر اعتماد کرتی ہوں، اور اس بات کو سن کر وہ تھوڑا متاثر تو ضرور ہو رہا ہے مہاجبین کے ساتھ ابھی اس نے کافی ٹائم سپینڈ کیا ہے، اور وہ جب حج پر جائے گا اور اس تمام عرصے میں وہ زیادہ ٹائم سپینڈ کرے گا مہاجبین کے ساتھ، تو شاید زاہد کے دل میں مہاجبین کے لیے جگہ بن جائے، اور وہ اس بات کو ریئلائز کر لے کہ مہاجبین شاید اس کے لیے ایک بہترین لائف پارٹنر ثابت ہو سکتی ہے۔ لیکن ایک بات جو مجھے فیل ہو رہی ہے، مجھے لگ رہی ہے کہ زاہد اس کو چھوڑنے والا نہیں ہے، کسی نہ کسی طریقے سے ان لوگوں کی جو زندگی ہے وہ آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ جڑی ہی رہے گی، اونچ نیچ ضرور آئے گی، لیکن مجھے لگتا ہے کہ زاہد نہیں چھوڑنے والا مہاجبین کو، اسے ریئلائز ہو جائے گا کہ مہاجبین ایک اچھی لڑکی ہے اور مجھے اسی کے ساتھ ہی لائف اپنی جو بقایا ہے وہ اس کے ساتھ سپینڈ کرنی چاہیے۔ دوسری طرف اب ہمیں اس بات کا بھی انتظار رہے گا کہ عالیہ کو کب اس سب کی خبر ہوگی، اور عالیہ کو کب پتہ چلے گا کہ زاہد کی شادی ہو چکی ہے اب، اور شادی ہو چکی ہے اس کی مہاجبین کے ساتھ، اور اس میں کچھ ایپیسوڈز لگ سکتی ہیں اس کو پتہ لگنے میں، کیونکہ زاہد مہاجبین کے گھر تو نہیں رہ رہا، وہ اپنے گھر میں رہ رہا ہے، تو اگر وہ مہاجبین کے گھر جاتی بھی ہے تو اسے وہاں پر نہ ہی تو زاہد نظر آئے گا، نہ ہی اس سے یہ پتہ چلے گا کہ مہاجبین اور زاہد کی شادی ہوئی ہے، کیونکہ شبراتن نے بھی ان دونوں کو کلیئرلی بولا ہے کہ فی الحال جو ہے وہ عالیہ کو نہیں بتانا، اس کو بعد میں ہینڈل کر لوں گی، لیکن ایک نہ ایک دن اسے ضرور پتہ چلے گا، اور جب اس کو پتہ چلے گا تو وہ بیچاری بہت ہی زیادہ ہرٹ ہوگی۔ ہم لوگوں نے پچھلی ایپیسوڈ میں بھی دیکھا تھا کہ اس کا دل جو ہے وہ کافی گھبرا رہا ہوتا ہے، ایک طرف جب نکاح ہو رہا ہوتا ہے زاہد کا تو وہ فیل کرتی ہے کہ یار مجھے کیسی گھبراہٹ ہو رہی ہے، یہ بے چینی مجھے کیوں ہے، اور اس کی محبت اس سے چھینی جا رہی تھی، یہ بے چینی اس کی اسی بات کی تھی، اور اسے ریئلائز بھی ہو چکا تھا، وہ صحیح موقع پر بھی پہنچ چکی تھی، لیکن ایٹ دی اینڈ لوگوں کے جھوٹ کے سہارے وہ بیچاری پھر زیادہ اس پر پیش رفت نہیں کر سکی۔ لیکن عالیہ کے لیے اس سے بڑا چیلنج ایک یہ بھی ہے کہ جو وکی نے میل پیدا کی ہے زاہد کے دل میں، اس کے لیے اس کو وہ کس طرح دور کر پاتی ہے کہ نہیں۔ آپ لوگوں نے اس بات کا اندازہ لگا ہی لیا ہوگا کہ زاہد اسے ایک اچھی لڑکی نہیں سمجھتا، اسے ایک آوارہ اور غلط ٹائپ کی لڑکی اسے سمجھتا ہے، اور پچھلی ایپیسوڈ میں بھی اس نے شبراتن کو بولا کہ وہی میرے پیچھے پڑی ہوئی تھی، اور ایک جگہ اس نے یہ بھی بولا کہ میں عالیہ جیسی لڑکی سے کیوں شادی کروں گا، تو اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ کس حد تک مینیپولیٹ کر چکا ہے وکی اسے، اور یہ میل جو ہے نا اس کے دل سے نکالنا یہ اصل چیلنج ہوگا عالیہ کے لیے، اور دیکھنا ہوگا کہ وہ اس میں کامیاب ہوتی ہے یا نہیں۔ خیر اینیاؤ یہ سب کچھ دیکھنا کافی زیادہ انٹرسٹنگ ہوگا۔ جو ڈرامہ کی ٹیم ہے، اس کی جو چینل کی ٹیم ہے، میری ان سب سے یہ ریکویسٹ ہے کہ اس ڈرامہ کی سٹوری کو تھوڑا فاسٹلی آگے فارورڈ کیا جائے، تاکہ مزید آڈینس کا انٹرسٹ ہو، ہمارا بھی اس پر مزید انٹرسٹ ہو، اور ذرا اس ڈرامے کو ریویو کرتے ہوئے ہمیں مزہ آئے، اور آڈینس کو بھی اس ڈرامے پر بات سنتے ہوئے
مزہ آئے. سو ہوپ سو کہ اس ڈرامہ کی اسٹوری آگے چل کر انٹرسٹنگ بھی ہوگی اور آگے اسٹوری بھی اس کی فاصلے آگے پڑے گی. یہی تھی ہماری آج کی ویڈیو. امید کرتا ہوں آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی. کمنٹ سیکشن میں اپنی آراء سے مجھے ضرور بتائیے گا. چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا. نیکسٹ ویڈیو تک لیے مجھے یعنی سید محسن باس کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.